शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के लिए नैब का लाहौर में छापा। ऑपोजिशन लीडर घर पर नहीं मिले, नैब टीम वापस। जाती उमरा के घर पर छापे की खबर पर नून लीग के कारकुन जमा हो गए। नैब टीम नहीं आई। लाहौर में शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर भी नून लीग रहनुमाओं और कारकुनों का हजूम। पुलिस से धक्कम-पेल भी हुई। नैब ने आमदन से ज्यादा असासों के केस में शहबाज शरीफ को आज तलब किया था। शहबाज शरीफ नहीं गए। नैब को लिखा कि वो 69 साल के हैं, कोरोना वायरस रूज पर है। नैब चाहे तो स्काइप पर तफ्तीश कर ले। गठजोड़ और ये सब कुछ इमरान साहब के हुक्म के ऊपर होता है। चीनी चोरी रिपोर्ट, नैब चेयरमैन नोटिस लेते हैं, वो नोटिस किधर जाता है? इमरान साहब गिरफ्तार क्यों नहीं होते? चेयरमैन नैब कान खोल के सुन ले कि अगर नैब की टीम शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने आई है तो पाकिस्तान की अवाम बनी गाला इमरान खान को गिरफ्तार करने जाएगी। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब शहबाज शरीफ के घर पर नैब के छापे पर बरस पड़ी। कहा, नैब न्याजी गठजोड़ से पूरी कौम वाकिफ है, ये चीनी चोरी से तवज्जो हटाना चाहते हैं। चेयरमैन नैब सुन ले, नैब की टीम शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने आई है तो पाकिस्तानी अवाम इमरान खान को गिरफ्तार करने बरी गाला जाएगी। मौलिक अहमद खान ने कहा, नैब मुकम्मल तौर पर सियासी इंतकाम का मुजाहरा कर रहा है। अता तायरड़ ने कहा कि नैब के वारंट गिरफ्तारी पर शहबाज शरीफ की पेशी से पहले की तारीख 28 मई के दस्तखत थे। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा है कि शहबाज शरीफ पर उन्हें हंसी आती है। वो खुद को बुज़दिल आला के तौर पर पेश कर रहे हैं। उन्होंने साबित कर दिया कि वो लीडर नहीं, गीदड़ है। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी से वफाकी और सूबाई हुकूमत का कोई लेना देना नहीं। नून लीग के तर्जुमानों को शर्म आनी चाहिए। इतने लोग तो किसी गले मोहल्ले के कारकुन के साथ कुछ हो जाए तो भी जमा हो जाते हैं। विफाकी वजीर शेख रशीद ने ऐलान किया है कि विफाकी काबीना ने फैसला कर लिया, शुगर माफिया के खिलाफ घेरा तंग किया जाएगा, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। कहा कि बदउनवानों की गिरफ्तारी का सिलसिला 1985 से शुरू होगा। काबीना ने गंदुम की रिपोर्ट पर भी कार्रवाई का फैसला किया है। तमाम लोगों की बदउनवानियां सामने लाएंगे। बदउनवानों, शुगर माफिया, मनी लॉन्ड्रिंग, स्मगलर्स के खिलाफ घेरा तंग होगा। मफादात के टकराव वालों को काबीना में नहीं बैठना चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का फायदा आवाम तक न पहुंचने पर नाराजगी का इजहार। मुशीर खजाना की सरबराही में कमेटी कायम करती, सूबों से मुशावरत की जाएगी। कीमतों में कमी का फायदा आवाम को पहुंचाने की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म की चीनी की कीमत में भी कमी की हिदायत। वज़ीर आज़म समेत तमाम काबीना रकीन मास्क पहनकर इजलास में शरीक। सुबह से कराची में ट्रांसपोर्ट, इंट्रा सिटी ट्रांसपोर्ट, जो कराची शहर की ट्रांसपोर्ट है, उसका ऐलान करते हैं बशमूल ऑनलाइन सर्विसेज के। जो एसओपी सिंध गवर्नमेंट की तरफ से दी गई हैं, हम इन पे कम्प्लीटली अमल दरामद करवाएंगे और सिंध गवर्नमेंट की एसओपीज की वायोलेशन नहीं होने देंगे। के शहरों में कल से हिफाजती इंतजाम के साथ बसें, मिनी बसें चलेंगी। ऑनलाइन टैक्सी और बस सर्विस भी बहाल कर दी जाएगी। मुसाफिर खड़े होकर सफर नहीं करेंगे। ऑनलाइन टैक्सी सर्विस में भी सिर्फ 2 अफराद को बैठने की इजाजत होगी। वजीर ट्रांसपोर्ट सिंध अवैस शाह ने कहा है कि जिन गाड़ियों में मास्क, सैनिटाइजर नहीं होंगे उन्हें बंद कर दिया जाएगा। पंजाब की वजीर सेहत यास्मीन राशिद का कहना है कि सूबे में सबसे ज्यादा कोरोना वायरस के मरीज लाहौर और रावलपिंडी में है। पंजाब में 251 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जिनमें लाहौर में 119 और रावलपिंडी के 113 मरीज हैं। अब अस्पतालों में सिर्फ तशवीशनाक हालत में मुब्तला मरीज रखे जा रहे हैं। बेड्स और वेंटिलेटर्स की कमी से मुताल्लिक खबरें बेबुनियाद। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में सयाहती शोबे के लिए एसओपीज तजवीज कर दिए गए।
ہوٹل میں داخلے سے پہلے ماسک پہننا لازمی ہوگا. ہوٹل اسٹاف اور سیاحوں کے لیے ماسک، گلوز اور سینیٹائزر لازمی ہوگا. کمروں میں روز جراثیم کو اسپرے کیا جائے گا. کسی سیاح میں وائرس کے علامات کی موجودگی پر فوراً اسے علیحدہ کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے کہا کہ عوام کو قواعد و ضوابط پر عمل کرنا ہوگا. جو شعبے SOPs پر عمل درآمد نہیں کریں گے انہیں بند کر دیا جائے گا. بلوچستان میں اسمارٹ لاک ڈاؤن میں 15 روز کی توسیع. سندھ حکومت کے ترجمان مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ 28 فروری سے اسکول بند ہونے کے باوجود 1100 سے زیادہ بچوں میں کرونا وائرس کی تصدیق تشویشناک ہے. بازاروں میں خریداری کی وجہ سے بھی خواتین کرونا وائرس سے متاثر ہوئی. وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ کرونا وائرس کیسز سے صورتحال الارمنگ ہے. سب کچھ بند نہیں کیا جا سکتا. احتیاطی تدابیر کو اختیار کیا جائے. تمام سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں میں تدریس عمل کی کوئی اجازت نہیں ہوگی. ملک بھر میں کرونا وائرس ایک روز میں مزید 78 زندگیاں لے گئے. اموات کی مجموعی تعداد 1621 ہو گئی. مزید 3938 افراد میں وائرس کی تصدیق. مریضوں کی تعداد 76400 ہو گئی. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے عام اسپتالوں کی OPDs اور ایمرجنسی وارڈز کے ڈاکٹرز کو حفاظتی کٹس کی عدم فراہمی اور کرونا وارڈ میں کام کرنے والے ڈاکٹرز کی فراہم کی گئی غیر معیاری حفاظتی کٹس ڈاکٹرز میں بڑھتے کرونا وائرس کیسز کی وجہ قرار دے دی. وزیر اعظم نے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کی بڑی تعداد کا کرونا وائرس میں مبتلا ہونے کا نوٹس لے لیا ہے. حکام سے ڈاکٹرز اور طبی عملے کی حفاظت کے لیے ہنگامی پلان مانگا گیا ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں کرونا وائرس کے مریضوں کے لیے 90 وینٹیلیٹرز موجود ہیں. صرف 13 مریض ان وینٹیلیٹرز پر ہیں. 77 خالی ہیں. نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا تھا کہ وہ ایک بار پھر حکومت کی طرف سے جھوٹ کا سامنا کر رہی ہے. گزشتہ روز نشاندہی پر 14 وینٹیلیٹرز پمز آئسولیشن وارڈ منتقل ہوئے جو کہ فنکشنل نہیں ہیں. امریکہ میں سفید فام پولیس اہلکاروں کے ہاتھوں سیاہ فام جارج فلوئڈ کی ہلاکت کے بعد صورتحال کشیدہ. 40 شہروں میں کرفیو، 23 میں نیشنل گارڈ تعینات. کینٹکی میں پولیس فائرنگ سے ایک اور سیاہ فام شخص کی ہلاکت پر پولیس چیف عہدے سے فارغ. واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے سامنے پرامن مظاہرین پر ربر کی گولیاں برسا دی گئیں. مظاہروں کو فوجی طاقت سے روکنے کی دھمکی پر صدر ٹرمپ کو تنقید کا سامنا. پینٹاگون کا بھی تحفظات کا اظہار. چرچ کے نمائشی دورے اور تصویر کھنچوانے پر واشنگٹن کے بشپ سمیت اہم مذہبی شخصیات نے ٹرمپ کو آڑے ہاتھوں لیا. کہا کہ مقدس جگہ کو مقدس مقصد کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے تھا لیکن افسوس تصویر بنانے کے بیک ڈراپ کے طور پر استعمال کیا گیا. Let me just say this to the President of the United States on behalf of the police chiefs in this country. Please, if you don't have something constructive to say, keep your mouth shut because you're putting men and women in their early 20s at risk. امریکی شہر ہیوسٹن کے پولیس چیف نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کھری کھری سنا دی. کہا کہ صدر کوئی تعمیری بات نہیں کر سکتے تو اپنا منہ بند رکھیں. صدر ٹرمپ کے گورننس کو احکامات لوگوں کو خطرے میں ڈالنے کے برابر ہیں. امریکی صحافی کرسچیان امنپور کے گورننس کو ٹرمپ کی ہدایت پر پوچھے گئے سوال پر پولیس چیف کا رد عمل. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ گزشتہ روز حراستوں کے گورننس پر برس پڑے تھے. کہا تھا کہ اگر گورنر مظاہرین کو گرفتار کرنے اور انہیں جیل بھیجنے کے احکامات جاری نہ کر سکے تو وہ بے وقوف کہلائیں. سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کی سماعت. وفاقی حکومت کے وکیل فاروق نسیم نے کہا کہ ججز کوڈ آف کنڈکٹ شفافیت کا متحدی ہے.
جسٹس قاضی فائز صاحب تک لندن جائیدادوں کے ذرائع آمدن بتانے سے قاصر ہیں. جائیدادیں فائز کی اہلیہ اور بچوں کی ہیں. اس کیس میں بار ثبوت حکومت پر نہیں معزز جج پر ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ اگر جائیدادیں اہلیہ اور بچوں کی ہیں جو ٹیکس بھی دیتے ہیں تو جج سے سوال کیسا؟ کیا بطور جج انہیں ہر بار بچوں کے اثاثوں کا بھی بتانا ہوگا؟ سماعت کل تک ملتوی. الیکشن کمیشن میں تحریک انصاف کے غیر ملکی فنڈنگ کیس سے متعلق اکبر ایس بابر کی درخواست پر سماعت. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے اسکروٹنی کمیٹی کو 1 ہفتے کے اندر نئی رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت کر دی. الیکشن کمیشن اپنی رپورٹ پر 4 ہفتے بعد دوبارہ جائزہ لے گا. ملک کے 4 صوبوں میں ٹڈیوں کے فصلوں پر حملوں سے کاشتکاروں کا نقصان. محکمہ زراعت، فوڈ سیکیورٹی اور پاکستان آرمی کی مشترکہ ٹیمز کا ملک کے مختلف اضلاع میں ٹڈیوں کے خلاف کنٹرول آپریشن. نیشنل لوکس کنٹرول سینٹر کے مطابق متاثرہ 7 اضلاع میں 1142 سے زیادہ ٹیمز مہم میں حصہ لے رہی ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما سعد رفیق کا کہنا ہے کہ ٹڈیاں افریقہ سے ہوتی ہوئی پنجاب تک پہنچ گئیں لیکن کنٹرول نہیں کیا گیا. یہ ناکامی بزدار یا محمود خان کی نہیں، عمران خان کی ہے. موجودہ حکومت بحران کی ذمہ دار ہے. کہا کہ المیہ ہے اپوزیشن اور حکومت اس وبا پر بھی ایک نہیں ہو سکے. کراچی میں طیارہ حادثہ، متاثرہ علاقہ مکینوں نے حکومت سے مدد کی اپیل کر دی. کہا کہ حادثے میں 21 مکان، 20 موٹر سائیکل، 16 گاڑیاں جل گئیں، 11 مکان مکمل تباہ ہو گئے. گیس، بجلی اور کیبل کی تمام لائنز کٹ چکی. مکانوں کو دوبارہ تعمیر کروایا جائے. حادثے میں جام حق 97 میں سے 90 افراد کی شناخت ہو چکی. 88 میتیں ورثہ کے سپرد. طیارے کے بلیک باکس کو فرانس میں ڈی کوڈ آج سے کیا جائے گا. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی رکی نہیں. کل سے اب تک پونچھ، نوشہرہ اور راجوری میں 15 کشمیریوں کو شہید کر دیا گیا. پاکستان کی شدید مذمت. دفتر خارجہ نے کہا کہ عالمی برادری کورونا سے لڑ رہی ہے اور بھارت کشمیری عوام پر ظلم و بربریت بڑھا رہا ہے. کشمیریوں کا قتل بھارتی حکومت کی انسانیت کے خلاف جاری جرائم کا واضح ثبوت ہے. کورونا وائرس دنیا بھر میں 3,77,000 سے زیادہ زندگیاں لے گیا. امریکہ میں 24 گھنٹوں میں مزید 750 اموات. میکسیکو 10,000 زندگیاں کھونے والا 7واں ملک بن گیا. برازیل میں 24 گھنٹوں میں 12,000 اور مجموعی طور پر 5.25 لاکھ مریضوں کے باوجود دارالحکومت میں لاک ڈاؤن مزید نرم. فرانس میں بحالی کا دوسرا مرحلہ. کیفے اور ریسٹورانٹ ہفتوں تو گھر میں بند رہنے والے فرانسیسیوں کی میزبانی کے لیے تیار. سنگاپور میں لاک ڈاؤن میں نرمی. اسکول کھول دیے گئے. دنیا بھر میں اب تک 63,85,000 مریضوں میں سے 29,20,000 سے زیادہ افراد سے احتیاط. قومی بچت اسکیمز کے منافع میں مزید کمی کر دی گئی. اسپیشل سیونگ سرٹیفکیٹ پر شرح منافع 7.1%. ریگولر انکم سرٹیفکیٹ پر 7.4% رہ گئی. ڈیفینس سرٹیفکیٹس پر شرح منافع 8.05% اور سیونگ اکاؤنٹس پر 6.5% ہو گئی. جون میں شدید گرمی کا امکان نہیں. وقفے سے بارشیں ہوتی رہیں گی. محکمہ موسمیات نے خوشخبری سنا دی. 17 جون کے بعد بارشوں کی بھی خوشخبری. پنجاب، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان سمیت ملک کے مختلف حصوں میں بارش سے گرمی کی شدت میں کمی. سندھ اور بلوچستان بدستور گرمی کی لپیٹ میں. دادو، سبی، تربت میں درجہ حرارت 44 ڈگری، موہنجو دارو 43، سکھر، کوئٹہ 34 اور کراچی میں 36 ڈگری رہا. جموں میں درجہ حرارت 33، سری نگر 24 اور لیہ میں 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 81 روز سے قید میں. 34 سال پرانے پراپرٹی کے لین دین کے معاملے پر ابھی تک کوئی کیس رجسٹر نہیں کیا جا سکا. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری، روزنامہ جنگ، دی نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج.
वजीर आजम से हमारा अपील है कि चीनी के लिए कुछ एक्शन किया जाए। गरीब लोग बहुत तंग हो रहे हैं और गर्मी भी है। बड़ा मेहरबानी वजीर आजम साहब कुछ करें गरीबों के लिए। शुगर माफिया को पकड़कर जेलों में डाला जाए और इनसे गयूर कौम का पैसा वापस लिया जाए और इनको फलाई कामों पर खर्च किया जाए और चीनी की एक फिक्स प्राइस मुकर्रर की जाए। हम इंसाफ तब मानेंगे जब चीनी की रेट कम हो जाएंगी और इन चोरों और डाकुओं को सजा होगी। स्कैंडल में बहरान में जो भी शामिल है उनको सजा दी जाए। और इमरान खान मेरी तरफ से आपको सलाम, किसी डाकुओं को छोड़ना मत। जो लोग इस काम में मुलव्वस हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए, यानी कि वो पीटीआई में हो या नून लीग में हो, कौन से मर्जी पार्टी में हो। मुल्क में चीनी के बहरान से मुतालिक आप क्या सोचते हैं? शुगर कमीशन की रिपोर्ट पर आपकी राय क्या है, हमें बताइए। 2 मिनट की वीडियो बनाकर जियो न्यूज को भेजिए। जियो न्यूज आपकी तजवीज़ वज़ीर आज़म इमरान खान तक पहुंचाए। बनाइए 2 मिनट तक की वीडियो और हमें व्हाट्सएप कीजिए 0317248467 पर। हम बनेंगे आपकी आवाज और पहुंचाएंगे आपकी तजवीज़। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुलाजमीन को फारिग करने का सिलसिला शुरू कर दिया। पहले मरहले में लोअर ग्रेड के 5 हेल्पर्स और ऑफिस बॉयज की नौकरी खत्म कर दी गई। पीसीबी ज़राए का कहना है कि सिर्फ लोअर स्टाफ नहीं, अगले मरहले में मिडिल और सीनियर मैनेजमेंट के लोगों की मुलाजमतें भी खत्म की जाएंगी। रियाई खान में कोई सुलेमान के पहाड़ों से पकड़े गए जख्मी लकड़बगे का पेशावर में इलाज जारी। वेटरनरी ऑफिसर के मुताबिक 2 से 3 हफ्तों में ये नायाब जानवर मुकम्मल सेहतियाब हो जाएगा, जिसके बाद फैसला किया जाएगा कि इसे दोबारा जंगल में छोड़ना है या पेशावर चिड़ियाघर में रखना है। आपने मैंने कहा थी कि जाके पता करके आ कि सवेर की चाची की आवाज ही नहीं सुनी, नहीं तो ऐसे तक 4-5 बारी पहुंच चुकी होंगी। बोला तो नाल ले आई नौकर की बकवास करता था। अपनी अदाकारी से मुस्कुराहटें बिखेरने वाले रफी खाबर और तमन्ना को मदाहों से बिछड़े 34 साल बीत गए।